بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہم پر کسی شخص کا احسان نہ رہا، ہم نے سب کا بدلہ کر دیا سوائے ابو بکر کے، کہ ان کا بدلہ اللہ تعالیٰ روز قیامت عطا فرمائے گا، اور مجھے کسی کے مال نے وہ نفع نہیں دیا جو ابو بکر کے مال نے دیا. یعنی خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہم نے ہر شخص کے احسان کا بدلہ دے دیا ہے سوائے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، ان کا بدلہ اللہ تعالیٰ روز قیامت عطا فرمائے گا، اور مجھے کسی کے مال نے وہ نفع نہیں دیا جو حضرت ابو بکر کے مال نے دیا. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.